Alhamdulillahi wa kafa, salatu wa salamu ala sayyidi al-rusul wa khatamil anbiya Allahumma salli ala hurmati muhammadin fi riyad
کیوں دھوکے میں پڑا ہوگا؟
ایک بات یہاں سمجھ لیں, اللہ نے رب کریم کہا. کریم, کریم کسے کہتے ہیں؟ کریم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو سزا دینے پر قادر ہے, اور اگلا بندہ سزا کا مستحق بھی ہے لیکن اس کے باوجود وہ کریم ہے, وہ اپنے کرم کی وجہ سے اس کو سزا سے معاف کر دیتا ہے, بچا دیتا ہے. کریم کرم کرنے والا, اور یہ اللہ کا کام ہے اور کسی بندے کا کام نہیں ہے. صرف فاتحہ میں ہم سب پڑھتے ہیں مالک یوم الدین, کیا لفظ ہے؟ سارے قرآن پاک کے ایک حرف پڑھنے پر کتنی نیکیاں ملتی ہیں؟ سب سے ایک حرف پڑھنے پر. بسم اللہ الرحمن الرحیم, پڑھ لو. 19 حرف ہے بسم اللہ کے اندر, 10 ضرب 19 کتنی نیکیاں بن گئی؟ 10 ضرب 19 کے ساتھ کتنی نیکیاں بن جائیں گی؟ 190. صرف بسم اللہ کے بارے میں. اور مسئلہ یاد رکھو ساتھیوں, بسم اللہ ہر وقت پڑھنی جائز, وضو ہے تب بھی پڑھنی جائز ہے, وضو نہیں ہے تب بھی پڑھنی جائز ہے. ذمہ داری سے کہتا ہوں, اگر غسل فرض ہو تب بھی پڑھنی جائز ہے. پڑھتا رہا, کام کر رہا ہے, دکان پہ بیٹھا ہوا ہے, گاڑی میں جا رہا ہے, سائیکل پہ جا رہا ہے, کچھ بھی کرو بسم اللہ پڑھتا ہے, نیکیاں کٹھی ہو رہی ہیں. ایک لفظ میرے ساتھ اور پڑھو, آپ کو نیکیوں کے خزانے اللہ دے گا ان شاء اللہ. پڑھو میرے ساتھ, اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من الجنة والناس. اس جملے میں ہم سب نے پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے بخشش کی دعا کی. اے اللہ سارے ایمان والوں کو معاف کرنا, سارے مسلمانوں کو معاف کروا, اور اللہ کے نبی کا فرمان یاد کرو. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, فرمایا کہ جو سارے مسلمانوں کے لیے بخشش کی دعا مانگتا ہے, اللہ کے اتنے بڑے خزانے ہیں, اللہ سب کے برابر اس کے نام اعمال میں نیکیاں لکھ دیتے ہیں. آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک پتہ ہے کتنے مسلمان, اور قیامت تک کتنے آئیں گے اندازہ ہے؟ کتنا اللہ نے خزانہ دیا ہوا ہے. اور ایک اور خوشخبری آپ کو سناؤں, حدیث پاک میں ایک جملہ ہے, استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. تین دفعہ یہ پڑھنا ہے. اللہ کے نبی کا فرمان, اللہ ہمیں یقین عطا فرمائے. سمندر کے کنارے پر کبھی کھڑے ہونے کا موقع ملے تو وہاں یہ بات سمجھ آتی ہے, او سمندر کا کنارہ ہے, وہ سمندر چھلے آ رہی ہیں, جہاز بڑھ رہی ہے, اتنا بڑا جہاز نظر آتا ہے, جہاں ہی جہاں ہے. اللہ کے نبی نے کیا مثال دی اس وقت؟ سبحان اللہ ہو گیا, اس وقت مثال دی. میں نے کہا واہ. فرمایا کہ جو تین دفعہ یہ نظر پڑے, جو میں نے پڑھا ہے ابھی پڑھاؤں گا, فرمایا جو تین دفعہ یہ جملہ بولے, اللہ کے نبی کہتے ہیں سمندر کی جھاگ, سمندر بہت بڑا ہے, زمین سے بڑا ہے. یہ نہیں کہا کہ سمندر کے 2 فٹ کی جھاگ یا سمندر کے 40 فٹ کی جھاگ, نہیں, سمندر کی جھاگ. اس کے برابر بھی اگر تیرے گناہ ہوئے اللہ وہ بھی معاف کرے. کتنی بڑی بات. استغفر الله الذي
یہ ہے کہ آپ تیاری کر رہے ہیں کتنے فردہ لے جائے گا؟ کہتے ہیں بھائی 200 روپے تنخواہ تھی 1972 کی بات نہیں ہے. کہتے ہیں میں نے ہر مہینے 5 روپے 2 روپے 6 روپے 10 روپے جتنی ہمت تھی الگ کرنے شروع کر دیے. کس کے لیے؟ حج کے لیے. کس کے لیے؟ حج کے لیے, عمرہ کے لیے کرنے شروع کر دیے. کہتے ہیں یقین کریں ایک سال تو ایسے گزر گیا, اگلے سال اللہ نے میرا میری بیوی دونوں کا حج پہ جانے کا سبب کر دیا اور آج تک اللہ لے کے جا رہا تھا. بڑا آسان سا کام تھا. خیر محمد وکیل فرماتے عرفات کا میدان دیہاتی آدمی کھڑا ہے جنگل کے اندر, مولوی صاحب اپنی دعا میں لگے ہوئے ہیں, پیر صاحب اپنی دعائیں مانگ رہے ہیں, بزرگان اپنی اپنی دعائیں مانگ رہے ہیں, انجان چاہے ان پڑھ نہ واقف آدمی اکیلا بیٹھا ہوا اس کو انداز ہی نہیں آتا میں دعا اللہ سے کیا کروں, اتنا خرچہ کر کے آ گیا ہوں. لیکن ساتھیوں جب اللہ پاک نے کسی کا مقدر پھیرنا ہوتا ہے پھر اللہ پاک اس کو خود ہی صحیح راستے میں چلنے کا طریقہ بھی سکھا دیتے ہیں. کیا کروں میں, دعائیں آتی نہیں, مجھے مانگنا نہیں آتا. مولانا مکی صاحب کہتے ہیں وہ دیہاتی آدمی بیٹھا اللہ سے باتیں کر رہا ہے, کہتے ہیں مجھے اس کی آواز آئی, میں نے سننا شروع کیا کیا کہہ رہا ہے. اے اللہ تو نے مجھے آنکھیں دی, میں نے آنکھیں مانگی تو نہیں تھی, یا اللہ تو نے مجھے کان عطا کیے, میں نے مانگے تو نہیں تھے, مولا تو نے مجھے زبان عطا کی, میں نے مانگی تو نہیں تھی, اے اللہ تو نے مجھے ہاتھ عطا کیے, میں نے مانگے تو نہیں تھے, یا اللہ تو نے مجھے دماغ دیا, میں نے مانگا تو نہیں تھا, تو نے مجھے دل دیا, میں نے مانگا تو نہیں تھا, اے اللہ تو نے مجھے انسان بنایا, میں نے مانگا تو نہیں تھا, یا اللہ تو نے مجھے مسلمان بنا دیا, میں نے مانگا تو نہیں تھا. اے اللہ جب اتنا کچھ بغیر مانگے دے دیا, میری آپ سے گزارش ہے اب مجھے جنت بھی بغیر مانگے عطا کر دے. کہتا ہے میں نے اس کی بات سن کے کہا یہ کامیاب ہوں. لیکن اللہ کو منانا ہے نا, بات بھی صحیح ہے, اتنا کچھ اللہ نے دیا ہے جب تک, اچھا اللہ ہمیں جنت دے دے گا اللہ خزانے میں کمی آئے گی؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ساری دنیا مانگے, ساری دنیا جسے بات میں, اور جو دل چاہے مانگے, فرمایا تیرے خزانے میں اتنی بھی کمی نہیں آئے گی جتنا تم سمندر میں انگلی ڈبو گے تمہاری انگلی کو پانی لگتا ہے. کتنا پانی ہے فرمایا جتنا اس پانی سے سمندر میں کمی نہیں آئی, ساری دنیا کو دے دوں میرے خزانے میں کچھ بھی کمی واقع نہیں. اس نے اللہ سے مانگا کرو تو اللہ کا خزانہ لوٹنے لگا. توجہ کریں, یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم, اے انسان تجھے اللہ کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈالا؟ اللہ نے تجھے انسان بنایا, اللہ نے تجھے اشرف المخلوقات بنایا, اللہ نے تجھے ایمان کی دولت عطا کی. قاری صاحب بھی کہہ رہے تھے اور ہے بھی حقیقت ساتھیو, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ ساری دنیا کی دولتوں سے بڑی دولت اللہ نے آپ کو مجھے عطا فرمائی ہے. قیامت کے دن ایک آدمی کو لایا جائے کافر ہوگا اور اس کے لیے جہنم کا فیصلہ ہوگا, اس کو جہنم میں لے جائے. دو مقامات پر قرآن پاک میں آتا ہے, جب اس کو یہ پتا چلے گا جہنم میں اس وقت کہے گا اور آش کیا کہے گا, ما فی الارض جمیع, ما فی الارض جمیع, جو کچھ زمین میں ہے اے اللہ اتنا کچھ اگر میرے پاس ہو
اور میں وہ تیرے راستے میں دے دوں کہ یا اللہ مجھے اس سے بچا. میں دوسرے مقام پہ وہ کس طرح ہوں ماں ہوں جو زمین میں ہے اتنا اور بھی سونا گزارنا پیسہ دولت زمین کے برابر. وہ دو چار ارب خرب کی بات نہیں ہو رہی, پوری زمین کے برابر. اے اللہ مجھے دے میں تیرے راستے میں دوں تاکہ اس سے بچ جاؤں. فرمایا وہ وقت گزر گیا, اب اتنا دینا بھی قابل قبول نہیں ہوگا. پھر 29 بارے میں تو یہ بھی آتا ہے وہ فصیلت ہندتی تو بھی وہاں میں کہ یا اللہ میں اپنا قبیلہ دینے کو تیار, اپنی اولاد اپنے ماں باپ اپنے بیوی بچے سب کچھ دینے کو تیار, مجھے بچا. لگے گا لا لا لا, اب ایسا نہیں ہوگا. اب تو نے دنیا میں جو کفر کیا ہے اب تجھے اس کفر کی سزا بھگتنی پڑے. تو یہ لا الہ الا اللہ بہت بڑی دولت, اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا. جیسے ہم آنکھوں پر شکر ادا کرتے ہیں, انسان بننے پہ شکر ادا کرتے ہیں, اولاد کے ملنے پر, ایسے اللہ کی اس ایمان والی نعمت کے ملنے میں بھی شکریہ ادا کرنا چاہیے. اللہ پھر قیامت کے کیا کہتا ہے مرتے پر میں بھی ایمان دے گا. ابھی دوسری آیت میں نے پڑھی تھی فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. توجہ کرنا ساتھیو, آسان سا مسئلہ ہے. الہمہا فجورہا وتقواہا, اللہ نے کہا انسان پہلے قسمیں اٹھائی والشمس وضحاہا والقمر اذا تلاہا والنہار اذا جلاہا واللیل اذا یغشاہا والسماء وما بناہا والارض وما بہاہا ونفس وما سواہا. سات قسمیں اٹھائی. کتنی قسم ہے؟ سات. یہ کون اٹھا رہا ہے؟ اللہ. سات قسمیں اٹھائی. پھر آگے کیا کہا؟ فالہمہا فجورہا وتقواہا. اے انسان اتنی قسمیں اٹھا کر میں کہہ رہا ہوں میں نے تجھے انسان بنایا اور میں نے تیرے اندر دو باتیں رکھی ہیں, فجور تقویٰ. فجور تقویٰ, توجہ کرنا ساتھیو, آزاد ہو کے بیٹھنا. فجور گناہ ہے, تقویٰ نیکی ہے. اللہ پاک اس کا الٹ بھی تو کہہ سکتے تھے, الہمہا تقواہا فجورہا. میں نے تجھے نیکی کی بھی نیکی کا بھی اختیار دیا, میں نے تجھے گناہ کا بھی اختیار دیا, لیکن مولا نے پہلے گناہ رکھے ہیں پھر تقویٰ رکھا ہے. فجورہا وتقواہا, میں نے تجھے گناہ کرنے کا بھی اختیار دیا, تقواہا نیک کرنے کا بھی اختیار دیا, دونوں چیزوں کا میں نے تجھے اختیار دیا ہے. یا اللہ فجور کا ذکر پہلے کیوں کیا؟ اللہ کہتا ہے میں پیدا کرنے والا, میں انسان بنانے والا, میں اس کو آنکھیں دینے والا, میں اس کو کان دینے والا. مجھے پتا ہے ایک دور آئے گا ان آنکھوں کے ساتھ یہ کیا کیا نظارے کرے گا. ہوگا موبائل اس کے پاس, ٹچ موبائل ہوگا اور اس میں کیا کیا کھند بھرا ہوگا. مجھے پتا ہے میں نے آنکھیں دی ہیں, لیکن ان آنکھوں کو یہ کن کن کاموں میں درج کرے گا. اللہ کو سارا پتا ہے. میں نے کام دیے, مجھے پتا ہے. میں نے کام دیے قرآن جننے کے لیے, میں نے کام دیے دین کی بات سننے کے لیے, لیکن انہی کانوں کے اندر یہ ہینڈ فری لگا کر رات کو سوئے گا بیچارا. اس کو پتا بھی نہیں ہوگا, پوری رات سویا رہے گا, میموری کارڈ چلتا رہے گا, صبح اٹھ کے دیکھے گا تو جی میں نے تو رات ہینڈ فری بھی نہیں اتاری, پوری رات کان لگے رہے. اللہ کو سارا پتا ہے. فرمایا اس لیے میں نے پہلے فجور کا ذکر کیا, اے میرے بندے اگر تم نے آنکھوں کو غلط استعمال کیا, اگر تم نے کانوں کو غلط استعمال کیا, اگر تم نے ہاتھوں کو غلط استعمال کیا, اگر تم نے دماغ کو غلط استعمال کیا, پریشان نہ ہونا. اللہ ہمارا فجورہا,
آواز لگا رہا ہوں اللہ ہر میں مستغفر ہے، کوئی بندہ مجھ سے معافی دینے والا ہے، کوئی اپنے ہاتھ میرے سامنے اٹھانے والا ہے، کوئی اپنی آنکھوں کے گناہ یاد کر کے میرے سامنے آنسو بہانے والا ہے، کوئی اپنے کانوں کے گناہ یاد کر کے میرے سامنے آنسو بہانے والا ہے، کوئی اپنی زبان غلط استعمال کر کے میرے سامنے آنسو بہانے والا میرے ساتھ بات
طرح دوڑتا رہے دوڑا کبھی دیکھیں آپ نے گھوڑے پہ ریس دوڑتا رہے دوڑتا رہے ایک دفعہ سبحان اللہ کہنے پہ اتنا ثواب ملتا ہے 500 سال دوڑتا رہے. مجھے ایک بندے نے کہا قاری صاحب, میں نے کہا سبحان اللہ درخت کہاں لگا؟ جنت میں. کہتا کہ جنت میں میں نہ کیا وہ درخت کا پھل کون کھائے گا؟ اور میں نے کہا سبحان اللہ یار تو نے کیا کہہ دی. کہتا میں نے کہا نا سبحان اللہ, میں نے کہا ہے تو میرے کہنے پہ جنت میں درخت لگا ہے کس کے لیے؟ کس کے لیے؟ آپ کے لیے, میرے لیے. آپ کہو گے آپ کے لیے لگا ہے نا. جو سبحان اللہ کہے گا جنت میں درخت اسی کے لیے لگے گا نا. کہتا ہے یا قاری صاحب جب میں نے سبحان اللہ کہہ دیا جنت میں درخت لگ گیا تو اس درخت کا پھل کون کھائے گا؟ میں نے کہا ہم ہی کھائیں گے. کہتا سبحان اللہ کہہ دیا رہو جنت میں جائیں گے انشاءاللہ. سبحان اللہ, اللہ نے پھل ہمیں گرانے گرانا ہے. مجھے اس کی بڑی بات بتا رہی, میں نے کہا کیسے نقطہ یاد کیا ہوا ہے. لیکن یہ ہے خاتمہ ایمان پر, ہو خاتمہ ایمان پہ شرط انما الاعمال بالنیات. اچھا یہ مبارک رات ہے, اللہ ہمارا بیٹھنا نصیب فرمائے. کچھ ایسے بدقسمت ہیں بیچارے جن کو اس رات میں بھی معافی نہیں ملتی, ناراض نہ ہونا. اگر میری باتیں ہوتی اللہ کی قسم میں آپ کو نہ سناتا کہ آپ لوگ سب میں ڈرا رہے ہیں, تم گا رہے ہیں. اس لیے سنا رہا ہوں تاکہ بندے کو فکر پیدا ہو کہ چلو یار یہ غلطی ہے اس کو چھوڑے, یہ غلطی ہے اس کو چھوڑے, یہ غلطی. کہتے ہیں نا بندہ بھائی پتا ہوگا غلطی تو چھوڑ بھی دے گا, جب اس کو غلطی کا پتا ہی نہیں چھوڑے گا کیا. ابھی کہا صاحب بتا رہے تھے بنو کرب قبیلہ, ایک قبیلے میں بکریاں, ایک بکری پہ بال. آپ میں سے میں کسی سے پوچھوں سر میں کتنے بال ہیں کوئی بتا سکتا ہے؟ پتا ہی نہیں کسی. کہتے ہیں ایک نائی اجامت کر رہا تو بندہ جو اجامت کرا رہا تھا کہتا نائی راجا صاحب یہ میرے سر میں کتنے بال ہیں؟ کہتا یار ٹینشن کیوں لیتا ہے, دو منٹ میں میرے سامنے ہو کے بیٹھ کے گر دینا. اب تو صحیح, اب کون گرے؟ بکرے کے بال میں گر سکتا ہے اور پھر ریوڑ کے ریوڑ. علماء نے مسئلہ اسے حل کیا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے اللہ پاک سے جتنے بھی معافی مانگے گے اللہ سب کو معاف کر دے. اور میں نے ایک جو اور جملہ پڑھا ہے اللہ فرشتوں کہتا ہے فرشتوں جی جاؤ جا کے جنت کو سجا دو. یا اللہ جنت تو پہلے ہی سجی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ کے نبی کا فرمان آج کو لے عبادی الصالحین, اللہ کہہ رہے ہیں میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے سبحان اللہ جامع مسجد عمر میں جمع ہونے والوں کے لیے میں نے اللہ کہتا ہے جنت میں ایسی نعمتیں تیار کی ہیں مالا عین رات, آج تک کسی آنکھ نے ویسی نعمتیں دیکھی ہی نہیں ہے. کتنے بھی ہم نظارے کر لیں نیٹ پہ آپ دیکھیں خوبصورت مناظر اور عجیب و غریب مناظر آئیں گے, اللہ کہتا ہے تو جو مرضی دے میں نے اس سے بھی اور عمدہ نئے نعمتیں تیار کی ہوں. جنت
جنت عطا فرمائے، جو دل چاہے گا ملے گا اور ملے گی جنت انشاءاللہ۔ ہم تارا ملم تھے نا جامع قاسمیہ میں پڑھتے ہوتے تھے، انسان ہے نا اپنی بیوی کو نہیں دیکھتا کیونکہ دیکھنا حلال ہے، ثواب ہے۔ میاں بیوی دونوں بیٹھ کے جب ہنستے ہیں اللہ بھی مسکراتا ہے، اس لیے اس کو بیوی کو دیکھنے میں مزہ نہیں آتا، باہر جاتی ہے مارنے میں مزہ آتا۔ کالج کا چھٹی کا ٹائم ہو اور اسٹوڈنٹ کے پاس موٹر سائیکل ہو، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بندہ مسجد سے آیا جمعہ پڑھنے کے لیے، ساتھ والا کہتا ہے یار مسجد کے وائی فائی کا کوڈ کیا ہے؟ اس نے کہا استغفرک، تھوڑی دیر بعد کہتا ہے استغفرک کے انگلش کے لفظ بڑے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے بولے الحمدللہ، روزانہ اپنے گھر بلاتا ہے، چالیس سال سے
موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کہا اس بندے کو یہاں سے نکال دو، بارش برسے گی۔ موسیٰ علیہ السلام نے اعلان کیا، حضرات ایک ضروری اعلان سنیے، ایک آدمی اس مجمع کے اندر ایسا ہے 40 سال ہو گئے اس نے کوئی نیکی نہیں کی، اس کی وجہ سے بارش رکی ہوئی ہے، وہ بندہ یہاں سے چلا جائے بارش برس پڑے گی۔ اس کو پتا چل گیا وہ تو میں ہوں، پتا چل گیا نا، اور کسی کو نہیں پتا۔ عقیدہ درست کرنا، موسیٰ علیہ السلام نبی ہے، موسیٰ علیہ السلام پیغمبر ہے اور جلیل القدر پیغمبر ہے، تو آج موسیٰ علیہ السلام کو ملی ہے، صاحب نبوت صاحب شریعت پیغمبر ہے، لیکن اعلان کیا بندہ اپنے آپ کو یہاں سے نکال لے بارش برسے گی، کوئی نہیں نکلا، اس کو پتہ لگ گیا۔ اب بات سمجھو دھیان سے، مجھے دیکھو سارے جانا، اب اگر وہ وہیں کھڑا کھڑا ایسے کرتا تو صاحب نے کہا تھا ہونا تھا نہیں، ہونا تھا ایسے کرتا، یہ اونچی آواز سے کہتا ہے جان لا معاف کر دے، اتنا نہیں کروں اس کو، تو کی طرف آیا نہ ہاتھ اٹھایا نہ زبان سے کچھ کہا، ہاں دل رابطہ ہو گیا، کہا کچھ نہیں۔ ان اللہ علیم بذات الصدور، اللہ کہتا میں تیرے سینے کے راز کو بھی جانتا ہوں، مجھے پتا ہے تیرے دل میں کیا چھپا ہے، تیرے باپ کو پتا نہیں، تیری ماں کو پتا نہیں، تیری اولاد کو پتا نہیں، تیرے بھائی کو پتا نہیں، تیری بہن کو پتا نہیں، تیری بیوی کو پتا نہیں، تیرے دوستوں کو پتا نہیں۔ ان اللہ علیم بذات الصدور، اللہ کہتا مجھے پتا ہے تیرے سینے میں کیا چھپا ہوا ہے۔ اللہ سب کو جانتا، اور یہ بات ہمارے دلوں میں بیٹھ گئے نا، اللہ کی قسم ہم کامیاب، اللہ کو پتا، اللہ جانتا، اسی میں ہم مار کھاتے ہیں، ہم اللہ کو بھول جاتے ہیں۔ آج کل پاکستان میں بڑھ کے بڑے بڑے اسٹور خرید و فروخت کرنے کے، وہاں باہر تو بہت سارے وہاں ہیں یہی، اچھا وہاں بندہ سامان اٹھاتا ہے اٹھاتا ہے، کسی کی ضرورت نہیں ہوتی کہ اپنی جیب میں اٹھا بھی اٹھا کے ڈال دیں، کچھ چیز اٹھا کے ڈال دیں، کیمرے لگے ہوئے تھے، نظام ہے کیمروں کی وجہ سے کرتا ہے، پر وہ جس نے تمہیں پیدا کیا وہ بھی تو دیکھ رہا ہے۔ نحن اقرب الیہ من حبل الورید، میں تیری شہادت سے بھی تیرے قریب، اس سے بھی زیادہ قریب، اس کو سارا پتا تو کیا کر رہا، اس نے تھوڑا سا سوچا تو کر، میں کر کیا رہا، اس نے نہیں اللہ سے کر کیا رہا، سمجھا رہی بات، کیا بات سنا رہا تھا آپ کو، موسیٰ علیہ السلام تھا، توجہ، ہاتھ نہیں اٹھائے، بولے کچھ نہیں، ہو گیا 2 منٹ گزرے، بادل چھا گئے، بادل آئے، بارش برسنی شروع ہو گئی، موسیٰ علیہ السلام حیران پریشان، نبی سمجھو، نوجوانوں اپنا عقیدہ صحیح کرو، پیغمبر موسیٰ علیہ السلام جیسا نبی کیا ہوگا، بارش برس رہی ہے، یا اللہ آپ نے کہا تھا ایک بندہ ایسا ہے یہاں سے تو باہر گیا ہی کوئی نہیں، بارش برس رہی ہے، اللہ کی طرف سے جواب کیا آیا، اے میرے پیغمبر جس کی وجہ سے روکی ہوئی تھی اب اسی کی وجہ سے برسانی شروع بھی کر دی ہے۔ منٹ کے اندر اللہ نے کہاں سے کہاں پہنچا دیا، ایک منٹ پہلے جس پر اللہ اتنا ناراض تھے دنیا کا ہر شادی میں مار رہی ہے، ایک منٹ اس نے دل سے پتا نہیں کیا کہا اللہ کہو، منٹ کے بعد بارش برس رہی ہے، موسیٰ علیہ السلام کو پتہ ہی نہیں چلا کون سا بندہ، موسیٰ علیہ السلام کو پتہ نہیں چلا، عقیدہ سمجھو، نبی کو اسی بات کا پتہ چلتا ہے جو اللہ بتاتا ہے، جو اللہ، موسیٰ علیہ السلام پیغمبر ہے،
पूछा या अल्लाह वो कौन है, पूछ लिया या अल्लाह वो कौन है। अल्लाह ने क्या कहा साथियों, अल्लाह का शुक्र अदा किया करो। सच्ची बात है कि इस मौला ने यहाँ पर हमारे ऊपर पर्दे की चादर डाल दी है, इंशाअल्लाह कब्र में भी कुछ ना कुछ कर ही देगा, इंशाअल्लाह आखिरत में भी कुछ कर देगा। अल्लाह ने जवाब दिया मूसा या अल्लाह वो कौन है, फरमाया जब वो मेरा गुनाहगार था मैंने उस वक्त उसको जाहिर नहीं किया, अब तो मेरा प्यारा बन गया है, अब मैं उसको कैसे जलील कर सकता हूं। ये है मौला कहता कितने बड़े हौसले मेरे परवरदिगार, मैं तुम्हें कहां से कहां फैसला कर दिया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात याद आ गई, समझो अकीदा दुरुस्त करो। अल्लाह के नबी घर आ रहे हैं, काफला वापस आ रहा है, अम्मा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा बड़ी हल्की फुल्के जिस्म था गई हुई है तकाजे के लिए, काफला अल्लाह के नबी का चलो भी चलते हैं। अम्मा आयशा जो उनकी सवारी है ऊपर वो बना हुआ है बैठने के लिए औरतों के लिए, मैंने दौर में हमें याद हम छोटे जो रहते थे दुल्हन को डोरी में बिठा के लेके जाते होते थे, डोरी ऐसे चार में बनी होती थी, पर्दे लगे होते थे, मर्द उठा के घर से डोरी लेके जाते थे। अब तो निजाम चल पड़ा, अब तो दुल्हन कल ही तैयार होकर पैर चादरी होती है, वो पहले दौर था रोटी थी बिचारी छोटी कार कबूल है। अब पूछो कबूल है, हाँ जी कबूल है, ठीक है दर्शन है। मैंने कहा बुलाता हूँ खुश हो जाते हैं, पूछना चाहिए कि बेटा अब आपका मैं फला बंदे से निकाह कर रहा हूँ फला के साथ, आपकी इजाजत है, हाँ जी इजाजत है, लो सर इजाजत है। बहुत कम ऐसी होती है जो बेचारी एक निकाह मैंने पढ़ाया और तंग तो नहीं हो रहे यार साहब, इसरार तंग तो नहीं हो रहा। ये सदीकाबाद की बात है, मैंने पूछा लड़की से, मैंने कहा बेटा आपका निकाह पढ़ा रहा हूँ आपकी इजाजत है, उसे रोना शुरू कर ऊंच ऊंच की आवाज से, और ये शरीफ मसला याद रखो लड़कों, अगर दुल्हन से पूछा जाए ना कि फना से शादी कर रहे हैं आपकी इजाजत है, अगर वो चुप रहे इजाजत है, अगर वो आहिस्ता से रो पड़े फिर भी इजाजत है, अगर वैसे भी हाँ जी इजाजत है फिर तो है ही इजाजत। एक है सूरत कि जब वो रो पड़े कुछ आवाज से फिर मसला खराब, ना भाई ये जबरदस्ती होगा। मैंने उससे पूछा, मैंने कहा बेटा इजाजत है, इतना ऊंची रोना चुको ही, मैं डर के मैंने कहा ये निकाह मैं नहीं पढ़ा, सब क्यों मैं कहा ये इनकार हो रहा है, ये लड़की इस निकाह पे राजी नहीं है, अगर ये राजी होती है तो फूट फूट के क्यों रोती है, अगर जो माँ बाप के घर से जाने की उसको परेशानी है वो अलग है, लेकिन औरत साथ है उसने अपने घर जाना है वो खुश होती है, तो थोड़ा बहुत रोना समझ आता ही। मैंने कहा कहते अच्छा फिर अम्मा बाबा खाना खाओ फिर बात करो, मैंने मसला समझा उसके भाई को, मैंने कहा ये मसला खड़ा, कहते अच्छा चलो खाना खाया फिर कर सब आप आ जाओ, मैंने कहा क्या हुआ, कहते अब नहीं रोएगी, अब उसको डराया धमकाया क्या किया बेचारी को। मैंने फिर पूछा यार मैंने कह रहा बेटा फला बंदे से आपकी शादी कर रहे इजाजत, अब पूछो मैं दो बार पूछा तीन बार पूछा नहीं बोली, अब वो अल्लाह जानता है उसके दबदबा डर जाता है उसको डांटा है बहुत अल्लाह जानता है, लेकिन मैंने कभी मैं तो सच्चा हो गया फिर दिखा पड़ा दिया तो समझ आई बात है। तो अल्लाह की जात ऐसी रहीम करीम मिनट में बंदे को कहां से कहां ले जाती, समझ आई बात क्या बातों की क्या उन्हें बोल दी। अपना पेट्रोल पी जा रहे रखी ऊन भी चल पड़े,
میں شاید واپس نہیں دیکھ رہا ہوں، کوئی بھی نہیں تو بچوں کرنا بات بہت بڑی کیسی بات ہے، آپ کو سمجھ آ گئی جنت پکی ہے انشاءاللہ، میں شاید واپس آئی وہیں بیٹھ گئی، پردہ کیا ہوا ہے سب کچھ کیا ہوا ہے، اس وقت نظام یہ تھا کہ جو کافلا ہوتا تھا کافلے سے آگے بھی دو تین بندے ہوتے تھے دور جو بتاتے تھے راستہ کلیئر ہے آ جاؤ آ جاؤ، اور کافلے کے پیچھے بندے ہوتے تھے، کچھ کسی بھی چیز گر گئی کوئی مسئلہ ہو جاتا تھا وہ پھر پیچھے اٹھا دیتے تھے، وہ پیچھے صحابی آئے دیکھے ہر ایک کو عورت بیٹھی ہوئی، پوچھا کون ہے آپ، عائشہ، کیسے آ رہے، خیر صحابی سواری پاس کی اٹھ جا بیٹھو، بیٹھ گئی صلی اللہ علیہ وسلم، میں کیا کہہ سکتی ہوں،